अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, ये मंज़र सफ़ा मरवा का है जो आप देख रहे हैं। सफ़ा मंज़र एक ऐसा मंज़र है तो इसका जो नक्शा है हर इंसान के जहन में है। जब ये ग्रीन लाइट पर पहुंचता है तो हर आदमी के जहन में है कि वही सदियों गुजरने के बाद भी अम्मा हाजरा का जो एक मासूम अपने बेटे के लिए दौड़ी थी पानी के लिए, तो आज भी वो तरीक़ेकार ज़िंदा है सदियों गुजरने के बाद भी। माशाल्लाह यहाँ हुज्जाज किराम, ये सामने जो ग्रीन लाइटें हैं ये बता रहे हैं कि ये वही मकाम है जहाँ अम्मा हाजरा दौड़ी थी। तो मेरे भाइयों, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अदा ऐसी पसंद आई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर ये चीज़ लाज़िम फरमा दिया है। माशाअल्लाह। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया वल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। और यहाँ सफ़ा पर मरवा पर जगह जगह पर कुरान मजीद की सहीफ़े मौजूद हैं। कुरान मजीद जगह जगह पर मौजूद, जो हुज्जाज किराम तिलावत करना चाहें यहाँ से उठाएं और चलते भी रहें, कुरान मजीद की तिलावत भी करते रहें। और इसी तरह अगर प्यास लग जाए तो साइडों पर ज़मज़म मौजूद है, अपना प्यास बुझाएं। वैसे ये जो एरिया है सफ़ा मरवा का, बहुत ही इसमें सर्दी है और फुल एसी छोड़े हुए हैं। यहाँ अगर ज़्यादा आप ठहरेंगे तो आपको सर्दी लग जाएगी। आपको हुज्जाज किराम आपको इधर बैठे हुए नज़र नहीं आएंगे। अगर बैठा है वो चंद मिनट के लिए बैठ के उठ के चला जाता है। तो हमारे जैसे जिस तरह बाबे हैं, हमारे दादी हैं, माँ की उम्र के हैं, यहाँ थोड़े सी बैठेंगे तो उनके जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है, क्योंकि कभी उन्होंने एसी को यानी कि यूज़ नहीं किया, इस्तेमाल नहीं किया। तो यहाँ जब थोड़ी सी एसी की हवा लगेगी तो उनके लिए परेशानी का सबब बन जाता है। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। और ये खूबसूरत कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम हुज्जाज किराम के लिए रखे गए हैं, उनकी सहूलत के लिए, ताकि हुज्जाज किराम आसानी से कुरान मजीद की तिलावत कर सकें। और उनके लिए कापियाँ मौजूद हैं जिन पर दुआ वगैरह लिखी हुई हैं कि अगर कापी लेना हो वो भी आपको फ़ौरन मिल जाएगी। ये गेटों के नंबर जगह जगह पर मौजूद हैं। जिस गेट नंबर से आपने निकलना हो या आपका कोई हुज्जाज किराम इंतज़ार में हो, ये चीज़ें मौजूद हैं। जगह जगह पर गेट के नंबर लगा दिए गए हैं। माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। ये आप इसका फ़ासला कितना दौड़ना है, इसका फ़ासले का जितना भी अंदाज़ा हो सके, ये जहाँ तक ग्रीन लाइट आपको नज़र आ रही है यहाँ तक आपने दौड़ना है। थोड़ा सा तेज़ चलना है तो अंदाज़ा लगा सकते हैं आप। माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र। और यहाँ व्हील चेयर वालों का रास्ता बना दिया गया है तो ताकि किसी हाजी को परेशानी का सबब ना बने।
تو ویل چیئر کا جو راستہ ہے وہ الگ ہے، آنے اور جانے کا راستہ بالکل الگ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ حجاج کرام آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں ویل چیئر کے ساتھ۔ ویل چیئر ناظرین، اگر آپ تندرست ہیں ویل چیئر کا استعمال نہ کریں، اگر آپ بیمار ہیں چل نہیں سکتے تو اجازت ہے، آپ کا عذر ہے۔ بعض دوست احباب ٹھیک ہونے کے باوجود بھی ویل چیئر یا جس طرح گاڑی چل رہی ہے اس کا استعمال کرتے ہیں، یہ طریقہ کار صحیح نہیں ہے۔ اگر اللہ رب العزت نے آپ کو طاقت دی ہے تو مشقت تو اس میں لازمی ہے ناظرین، مشقت بھی ہے، تو اس لیے تو اللہ رب العزت نے یہ چیزیں فرض فرمائی ہیں کہ دور دراز سے انسان صرف بیت اللہ کی غرض سے آتا ہے، عمرہ کی غرض سے آتا ہے۔ پھر عمرہ میں پریشانیاں، کبھی طواف، کبھی صفا مروہ، اور اسی طرح گاڑی کا سفر کرنا، پھر جہاز کا، پھر بحری جہازوں کا جو پہلے وقت تھے، پھر پیدل، یہ سارا نظام تھا۔ اللہ رب العزت کا ایک حکم ہے، تو ایک ایسی عبادت ہے جو صرف مکہ المکرمہ میں ہوتا ہے، تو اس عبادت کے لیے ناظرین پھر مشقتیں بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں۔ پریشانیاں جگہ جگہ پہ آئیں گی آپ کو، قدم قدم پر پریشانیاں، کبھی کھانا اچھا نہیں ہے، کبھی سونا اچھا نہیں ہے، کبھی کمرہ اچھا نہیں ہے، کبھی ادھر آپ کو پریشان کر رہے ہیں، جس طرح آپ کا مزاج ہے ویسے آپ کا نظام ان کے ساتھ نہیں مل رہا، یہ پریشانیاں سب ہیں۔ تو اس لیے تو آپ جب عمرہ کریں گے بغیر کسی چیز کے، تو اللہ رب العزت کے ساتھ جو پکی سچی آپ توبہ کریں گے تو پھر اللہ رب العزت کیا کچھ مقام عطا فرما دیتا ہے۔ تو فرمایا کہ ان کے سارے گناہوں کو اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں۔ ماشاءاللہ، یہ آٹومیٹک زمزم کے ٹوٹیاں نل لگے ہیں، آپ نیچے گلاس کریں گے تو گلاس آپ کا فل ہو جائے گا۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء وسقما برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم ناظرین، آپ کو بھی اللہ رب العزت یہ سعادت نصیب فرمائے اور عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے۔ اسی طرح صفا مروہ میں جس طرح حجاج کرام آپ کو دیکھ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، اللہ پاک آپ کو بھی ہمت توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر۔ میں دوبارہ ناظرین جا رہا ہوں صفا کی طرف۔ ناظرین، مشقتیں، پریشانیاں ہر جگہ پہ ہیں، تو اپنے مساجد میں دیکھیں اذان کا وقت ہے، سردی ہے، وضو بھی کرنا ہے، صبح کا ٹائم ہے، اٹھنا بھی ہے، گرم بستر کو چھوڑنا ایک پریشانی بنتا ہے۔ یہ پریشانیاں آپ محسوس نہیں کریں گے، اللہ رب العزت کی رضا کے لیے کریں گے انشاءاللہ، پھر یہ پریشانی بھی ایک آپ کو اس پریشانی میں بھی آپ کو سکون ملے گا۔ فرمایا کہ جب طواف آدمی کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے سوکھے درخت سے پتے جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں، تھوڑی سی ہوا آئے تو جھڑنے شروع ہو جاتے ہیں، تو وہ ایسے ہو جاتا ہے گویا کہ اس نے گناہ کیا بھی نہیں ہے۔ آپ کوشش کریں، عمرہ کے لیے آئیں اور مال جان دونوں خرچ کریں، انشاءاللہ اس کا صلہ بھی اللہ رب العزت عطا فرمائے گا، بدلہ بھی اللہ رب العزت عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہمارے خطا غلطیاں اپنے رحمت سے معاف فرمائے۔ ناظرین، یہاں سے میں اب باہر نکل رہا ہوں صفا سے، یہ سامنے 13 نمبر گیٹ ہے، یہ بار کوڈ ہے۔ آپ کہاں جانا چاہتے ہیں یا کہاں جگہ پہ آپ موجود ہیں، یہ آپ کو کون بتا دے گا۔
یہ دیکھو میں باہر جا رہا ہوں تو باہر نکل آیا ہوں. اس سائڈ پہ دیکھیں گے یہ اندر صفا پہاڑی ہے, ٹھیک ہے, اس کا ایریا ہے باہر والا حصہ کا. ماشاءاللہ اللہ رب العزت قبول فرمائے. اللہ پاک ہماری تھوڑی سی کاوش اپنے بارگاہ میں قبول منظور فرمائے, کمی کوتاہیاں دور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.